الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سبحان الله. وقال بعض: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر. سبحان الله. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. سبحان الله. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. محترم حاضرين، اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ آپ کو دونوں جہانوں کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. آمین. جہاں صبح سے شام تک دارالعلوم کے تعمیری مسائل کے لیے پیسے دینے پڑتے ہوں، وہاں جاتا بھی کون ہے، لیکن آپ کے ذوق شوق کی داد دیتا ہوں کہ جس قدر آپ کو زیادہ سے زیادہ ہجوم کے ساتھ خدمات کرنا پڑی ہیں، آپ نے اسی قدر زیادہ سے زیادہ ذوق شوق دکھلایا ہے. اور یہ نبی پاک علیہ السلام کے غلاموں کی تاریخی یادگار ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. حضور کے ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے حضرت ابو دخداخ رضی اللہ تعالی عنہ. ان کے متعلق امام واحدی نشاپوری نے، جن کا سن وفات ہے 548 سرکار بغداد رضی اللہ عنہ سے 12 برس پہلے ان کا وصال ہوا، یہ غالباً پہلا ہی وہ آدمی ہے جس نے قرآن کے شان نزول پر کتاب لکھی ہے، لباب التاویل فی اسباب التنزیل. امام جلال الدین سیوطی اس کے بعد اسباب النزول لکھی ہے، لیکن وہ 911 کے آدمی ہیں، لیکن اس کو مد نظر رکھ کے لکھی ہے. کوئی نئی بات اپنی کتاب میں لکھ نہیں سکے امام جلال الدین سیوطی. وہ بتاتے ہیں کہ ایک مرتبہ سرکار نے غزوات کے لیے چندے کیے،
لوگ بڑے ہی تھکے ہوئے تھے تو حضور نے کسی نئی ضرورت کے لیے بات کرنا مناسب نہ سمجھی. صحابہ میں سے کچھ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ان دنوں رائے مولا میں خرچ کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں نکلا، اس سے ہم اپنا خسارہ محسوس کرتے ہیں. اتنے میں ایک صحابی آ نکلے، ذرا ذوق ایثار بھی دیکھیں، وہ بھی اپنے اندر کس قدر بیتابی محسوس کرتا ہے کہ ان دنوں رائے مولا میں خرچ کرنے کے لیے کوئی پکار نہیں کی گئی. دینے والے کو کبھی یہ تمنا نہیں ہوئی، دینے والا ہمیشہ گھبراتا ہے. اتنے میں ایک صحابی آئے، ان کا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایک پڑوسی صحابی ہے، اس کی ایک کھجور ہے، اس کے چند گدے، ڈالاں کی گدے آنے، اس کے چند گدے میرے سین کی طرف جھکے ہوئے ہیں، ان سے کھجوریں گرتی ہیں، اگر وہ موقع پر موجود ہو تو میرے بچے اس کھجور اٹھا کے منہ میں ڈال لیں، آ کے منہ میں انگلی ڈال کے وہ نکال لیتا ہے، اگر موجود نہ ہو تو ملامت کرتا اور کہتا ہے جو میری کھجوریں تمہارے سین میں گریں وہ اکٹھی کر کے میرے گھر میں دے جایا کرو. یا رسول اللہ، بچے معصوم ہیں، میں ان کو خفا بھی ہوتا ہوں، کبھی سرزنش کرتا ہوں، کبھی کچھ کرتا ہوں، لیکن بچے ہیں، اس کی پابندی ان سے ہو نہیں سکتی، کوئی ایسی تدبیر کریں میں اس روزانہ کے عذاب سے بچ جاؤں. اب سرکار دو عالم علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ تمہاری ذاتی پرابلم ہے، اس بارے میں نبی کا کوئی فنکشن نہیں ہے، لیکن سرکار نے سوچا کلمہ میرا پڑا ہے، تکلیفیں کسے بتائے. سرکار نے اس صحابی کو بلایا، آپ نے فرمایا کہ تو اس کھجور کے معاملے میں اپنا رویہ تبدیل کر، میں نے رب سے بات کی ہے، رب تجھے جنت میں اس سے اچھی کھجور عطا فرمائے گا، اس کھجور کے بارے میں تم اپنا جذبہ ایثار ذرا وسیع کر لو، تیرے پڑوسی کو تکلیف نہ ہو. لیکن وہ صحابی ابھی اتنے تربیت یافتہ نہیں تھے نا کہ بات کو کمال درجے پر تک پہنچ سکیں. اس وقت انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، یہ سودا مجھے پسند نہیں ہے، میں یہ کھجور اتنے پر نہیں دے سکتا. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، اس کے ماتحت، یہ سورہ حدید کی آیت ہے، اس کے ماتحت لکھا ہے کہ حضرت دخداق رضی اللہ عنہ پوچھنے لگے، ابو دخداق، کہ یا رسول اللہ، رب ہمارے جیسے عقیدوں سے قبضہ مانگ رہا، قرضہ مانگ رہا، قرض حسنا. ان کا یہ رب کے فیصلے، دین اسی کی ہے. اگلی آیت میں ذکر کیا ہے، اس مال میں سے کیوں نہیں خرچ کرتے ہو جس مال میں اللہ نے تمہیں اپنا خلیفہ بنایا ہے. یعنی مال کے بارے میں تم خلیفہ ہو، کل تک یہ مال تمہارا نہیں تھا، کسی اور کا تھا، تمہارے پاس آیا ہے، آنے والی کل کو یہ مال کسی اور کا ہوگا، تمہیں تھوڑی دیر کے لیے ریپرزینٹیٹو بنایا ہے، خلیفہ بنایا ہے، تو جو تھوڑی دیر کے لیے تمہارے ہاتھ میں دیا ہے وہ رائے مولا میں کیوں نہیں دیتے، دیوی تو اسی کی ہے. آپ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر رب ہم سے قرض مانگتا ہے تو ہم جس قابل ہیں خدمت میں حاضر ہیں. اس صحابی کو بلایا، ان کا یہ ساتھی جو ہے، یہ کہتا ہے اس کے بدلے میں دنیا میں تمہیں ایک کھجور دوں گا، تو جنت کا ادھار نہ سمجھ، نقد تجھے دیتے. اس نے کہا، نہیں، یہ میری کھجور اتنی عمدہ ہے، اتنی میٹھی ہے کہ 40 کھجوریں دو تو دوں گا. معلوم ہے اس صفت کے لوگ بھی ہر دور میں گزرے ہیں. اس وقت وہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
میرا ایک باغ ہے جس کے اندر 40 کھجوریں لگی ہوئی ہیں، وہ پھلوں سے لدی ہوئی ہیں، اس کو کہو جا کے وہ دیکھے، وہ 40 کی 40 اسے دیتا ہوں، لیکن یہ کھجور مکمل طور پر اس حصے ابھی کو دے دے جس کے بچے اتنا عرصہ ہوا ہے ترس رہے ہیں۔ سرکار کو بڑا پیار آیا، وہ آدمی اس کے جبڑوں سے ویسے ہی رالیں بہنے لگی۔ انہوں نے کہا وہ اس کا باغ میں نے دیکھا، بہت اچھی جگہ واقع ہے اور بہت پھل اس میں ہے۔ صحابی کی غیرت کا اندازہ کریں کہ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ اس کو آپ میرے ساتھ بھیجیں، آپ اگر خود مناسب سمجھیں تو تشریف لے جائیں میرے لیے دعا کرنے کے واسطے۔ جا کے باغ کے دروازے پر کھڑے ہوئے اپنی بیگم کو بلانے لگے، اے ام دخداخ اپنا سامان اٹھا کے باہر آ جاؤ، واہ صحابی مکرم تیری تدبیر پر، تیری تربیت پر قربان۔ اس نے پوچھا کیوں باہر آ جاؤں؟ ان کا یہ رائے مولا میں میں نے مولا کو قرض حسنہ دے دیا۔ انہوں نے اعتراض نہیں کیا، اے میرے خامد محترم ہماری زندگی کا تارو پود یہی کچھ ہے، یہی کچھ تانا بانا ہے، ذرا اعتراض کیے بغیر اپنے بچوں کو پکڑ کے بازو سے اپنا کوئی گڑوی ٹھلیا پیالہ ہانڈی جو کچھ تھا اس کو ہاتھ میں لیا اور باہر آ گئی۔ اف تک نہ کی، سرکار بڑے خوش ہوئے۔ آپ نے فرمایا تیری یہ یادگار قیامت تک رہے گی۔ اس شان نزول کو دو جگہ لکھا ہے، ایک سیجنبھا الاتقی الذی یؤتی مالہ یتزکا، یہ جو صاحب ہیں ہمارے مذہب کے امام ابو منصور ماتوریدی، انہوں نے 10 جلدوں کی کتاب لکھی ہے تاویل آل السنہ۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک طبقہ محدثین کا کہتا ہے کہ یہ آیت جو ہے حضرت ابو دخداخ رضی اللہ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ سبحان اللہ، یہی وجہ ہے کہ امام الحرمین کہتے ہیں کہ کل امت میں سے ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے، خواہ وہ آل بیت میں سے ہو، خواہ وہ صحابہ میں سے ہو، خواہ خلفائے راشدین میں سے ہو، خواہ وہ بدریوں میں سے ہو، خواہ وہ آل احد میں سے ہو، آل احزاب میں سے ہو اور آل شجرہ میں سے ہو، کسی کی بھی افضلیت نسے قطعی سے قرآن یا حدیث سے ہرگز ثابت نہیں۔ یہ مسئلہ اجتہادی، اس وجہ سے محدثین نے لکھا ہے، اس پر اجتہاد کرنا، اجتہاد اسی میں ہوتا ہے جس میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی کوئی نص موجود ہے۔ کسی بھی صحابی ویسے جوش میں آ کے مولوی صاحب کچھ کہتے پھریں، کتابی تحقیق کے ترازو پر رکھا جائے تو یہی مسئلہ نکلے گا۔ یہ بات حضرت امام ابن حجر مکی نے سوائے کے مور کا سوا نمبر 57 اس صفحے کے آخر میں لکھا، مما یؤید ان ہاؤنا ظنی ان المجمعین انفسهم لم یقطعوا بالافضلیۃ المذکورۃ بل انما ظنوها فقط کما هو المفہوم من عبارات الائمۃ و اشاراتہم و سبب ذالک انہ مسئلۃ اجتہادیہ۔ کہتے ہیں افضلیت کے ظنی ہونے پر یہ بڑی کافی دلیل ہے، جنہوں نے اجماع کا بھی دعویٰ کیا ہے انہوں نے افضلیت کو قطعی نہیں کہا۔ کا سبب کیا ہے؟ کہا یہ جس وقت دو قولوں پر اختلاف گزرا ہو، اجماع ہو نہ سکے تو وہ قول اجتہادی بن جاتا ہے، اس لیے یہ قول اجتہادی ہے۔ تو جو امام ماتوریدی ہیں جنہوں نے تاویلات اہل سنہ، جنہیں ہم جس مدرسے کے آدمی ہیں ہمارے مدرسے کا نام ہے ماتوریدیہ، دو مدرسے ہیں آل سنت کے، ایک کا نام ہے اشعریہ، ابو الحسن اشعری اس کے پہلے مصنف ہیں، دوسرے مدرسے کا نام ہے ماتوریدیہ، اس مدرسے کے ساتھ ہمارا اعتقادی تعلق ہے۔ انہوں نے اس مقام پر لکھا ہے کہ یہ جو شان نزول ہے اس آیت کے تحت بھی محدثین نے لکھا ہے، لیکن اس آیت کے بھی سیجنبھا الاتقی الذی یؤتی مالہ یتزکا، اس لیے اس کو قطعی دلیل نہیں سمجھا گیا، اس لیے کہ اذا دخل الاعتمال بطل الاستدلال،
جب اعتمال داخل ہو جائے تو استدلال باطل ہو جاتا ہے. سبحان سبحان. تو عرض خدمت ہے، یہ جذبہ صحابہ میں تھا کہ پیسے دے کے بھی ان کی تسکین نہیں ہوتی، کہ جان دے دی، دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. آپ کا یہ جذبہ شوق میرے لیے کم از کم بڑا حوصلہ افزا ہے، جبکہ میں اتنا علیل ہوں کہ میں سوائے کسی مذہبی تقریب کے آپ کو وقت نہیں دے سکا، لیکن آپ کے جذبہ شوق اور ذوق میں کوئی ٹھنڈک نہیں آئی. گرما گرمی کی طرف، منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں. اللہ کریم آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. دو آیتیں قرآن مجید کی میں نے اس موضوع پر پڑھی ہیں، ایک ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. ماہ رمضان وہ ہے کہ جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا. ہم یہ پوچھتے ہیں کہ کیا ماہ رمضان کے اندر یہ فضیلت پہلے بھی تھی؟ سبحان اللہ. کہا پہلے تھی پر اور نوعیت کی تھی. وہ کیا تھی؟ کہ صحائف ابراہیمی جو تھے یہ یکم ماہ رمضان کو نازل ہوئے تھے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر صحیفوں کا نزول وہ بھی اس کی برکت کا سبب بنا ہے. دوسرا تورات ماہ رمضان کے 6 تاریخ کو نازل ہوئی، وہ موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی، اس کے نزول سے بھی اس کو برکات حاصل ہوئی ہیں. اس کے بعد 12 ماہ رمضان کو انجیل نازل ہوئی ہے عیسیٰ علیہ السلام پر، وہ بھی اللہ کی کتاب ہے، اس کے نزول سے بھی اس کو برکت ملی ہے. لیکن آج قرآن کہتا ہے جو برکت ماہ رمضان کو نزول قرآن سے ملی ہے وہ پہلے کبھی نہیں ملی تھی. اس کو کہتے ہیں فضیلت استفائی، خدا چن لے. ماہ رمضان میں کیا کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتابوں کے نزول کے لیے اسے چن لیا؟ اس نے عقیہ کرایا، کچھ نہیں تھا. خدا چننے پہ آئے تو کون روکے؟ اب اس میں کیا بحث ہے؟ فلاں کی فضیلت اتنی کیوں ہے؟ فلاں کا اتنا مرتبہ کیوں ہے؟ بھئی کیوں کی بحث خدا کے سامنے نہیں چڑھی جا سکتی. امام عبد الکریم شارستانی رحمت اللہ علیہ نے کتاب الملل والنحل علم عقیدہ کی کتاب ہے 3 جلدوں کی، اس کے اندر بحث چھیڑی ہے کہ شیطان نے خدا کو مناظرے کا چیلنج کیا. خدا میرے ساتھ مناظرہ کر، تو مجھے کافر کہنے میں غلطی پر ہے. اب جب رب کے سامنے آیا، رب نے پوچھا کس بات پر مناظرہ کرنا چاہتا ہے؟ انہوں نے کہا مجھے جو تو نے کافر قرار دیا ہے، جو قانون ہے کوئی ریگولیشن بھی اس کی حمایت نہیں کرے گا کہ میرے جیسی شخصیت کافر ہو سکتی ہے. کیا وجہ ہے؟ کہا کہ میں نے بندے کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کیا ہے، تیرے سامنے سجدہ کرنے سے انکار نہیں کیا. بات پلے پڑ رہی ہے نہیں پڑ رہی؟ میں نے کہا بندے کو لما اسجد له، میں اس کے سامنے سجدہ کیوں کروں؟ میں نے یہ تیرے بارے میں نہیں کہا کہ تیرے سامنے سجدہ کیوں کروں. میں کل بھی تیرے سامنے سجدے کرتا تھا، آج بھی تیرے سامنے سجدہ کر کے آیا ہوں، آئندہ بھی وعدہ کرتا ہوں جب تک دنیا میں ہوں تیرے سامنے سجدہ کرتا رہوں گا. ہمارے فقہا نے جو طلوع آفتاب کے وقت، غروب آفتاب کے وقت اور نصف النہار شری کے وقت جب سورج سر پہ ہوتا ہے، ان 3 وقتوں میں لکھا ہے نماز مکروہ تحریمہ ہے. وجہ کیا ہے؟ کہا یہ شیطان کے سجدہ کرنے کے اوقات ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ رب بے دینوں سے بھی ناراض ہے جو ان کے ساتھ کسی طرح اسی اچھائی میں بھی مطابقت کرے. وہ اچھائی بھی پسند نہیں، وہ بندہ بھی پسند نہیں. اعتقادی برائی ایسی چیز ہے. آخر رب نے پوچھا، جب میں نے کہا کہ آدم کے سامنے سجدہ کرو تو تم نے کہا کہ نہیں کہا لما اسجد لہو، کیوں سجدہ کروں؟
کہا ہاں یہ تو انہوں نے کہا ہے. انہوں نے کہا مجھے یہ بتا کہ جس کو خدا کہتے ہیں اس کے سامنے کیوں بھی کہتے ہیں؟ جو تو نے کیوں کہا ہے نا اس وجہ سے تو بے ایمان ہو گیا. اگر وہ پرانے بے ایمان کو مد نظر رکھا جائے, آج کوئی پوچھے کہ کیوں فلاں کو اتنا مرتبہ دے دیا ہے, تو پھر یہ بھی اسی کھاتے کا اسی رجسٹر پر اس کا نام بولے گا. تو اس لیے ماہ رمضان کا نام لیتے وقت اس بات کا فیصلہ ہو گیا کہ رب سے نہیں پوچھا جا سکتا کہ فلاں کو اتنی بزرگی اور برتری کیوں عطا فرمائی ہے. اس کے بعد اہل سنت کا ایک عقیدہ ہے, پچھلے سال جب ہم نے عرس کرایا تھا اب وہ سال واپس آ گئے پھر عرس کراتے ہیں کیوں؟ کہا اس کے دو ثبوت ہیں. ایک ثبوت تو یہ ہے کہ ایک ماہ رمضان گزرا ہوگا جس میں قرآن نازل کیا گیا, اب 1400 برس بعد میں بھی وہ رمضان آیا تو اس رمضان میں وہی برکتیں تسلیم ہوئی ہیں. اس سے اہل سنت کا وہ عقیدہ اسٹیبلش ہو گیا جب برکت والا کام کسی وقت میں کیا جائے وہ وقت ہمیشہ کے لیے برکت والا ہو جاتا ہے, جب کبھی وہ وقت لوٹ لوٹ کے آئے تو برکتیں ساتھ لوٹا کے لاتا ہے. ایک مسئلہ یہ. دوسرا, علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے شامی کا فتاوی تقریبا کوئی 600-700-800 صفحے کا ایک ایک جلد ہے, 7 جلدوں کی کتاب ہے. اس کے اندر یہ بات موجود ہے کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر سال احد کے میدان میں تشریف لے جاتے, 70 صحابہ جو شہید ہوئے تھے ان کے لیے الگ الگ قبر نہیں کھودی جا سکی تھی کیونکہ بندے شہید ہونے والے زیادہ تھے, قبریں کھودنے والے کم تھے, تو ایک ایک قبر میں کئی کئی صحابیوں کو دفن کیا گیا. سرکار نے فرمایا جس کو قرآن زیادہ ہے اس کو قبلے کی طرف آگے کر کے دفن کرو تاکہ اس کی طرف دوسرے کی پشت نہ ہو. اس کا مطلب سرکار نے یہ مانا ہے کہ مرنے سے اقدار تلف نہیں ہوتی, ویلیو ڈسٹرائے نہیں ہوتی, ویلیو باقی رہتی ہیں. نہیں تو جو مر گیا اس کے اندر سینے میں جو قرآن تھا جس طرح وہ خود مر گیا اس طرح وہ چیزیں مر گئی ہیں. سرکار نے کہا اس کے سانسوں کی